حرمتِ روحِ پیمبر یک نظر کن سوئے ماں. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین فیض سمنا چینل میں آپ کا استقبال ہے. آج ہم حاضر ہیں آپ کے سامنے ایک شرعی مسئلہ لے کر. ایک صاحب نے ہم سے یہ سوال کیا کہ نماز میں آنکھ بند نہ کرنے سے توجہ ہٹ جاتی ہے اور آنکھ بند کریں تو توجہ صحیح ہو جاتی ہے، ایسی صورت میں کیا نماز میں آنکھ بند کر سکتے ہیں؟ اس کا جواب یہ ہے کہ عام حالت میں آنکھیں بند کر کے نماز پڑھنا مکروہ تنزیہی ہے، یعنی ضرورت نہ ہو آنکھ بند کرنے کی پھر بھی بند کر رہے ہیں تو یہ مکروہ تنزیہی، کیونکہ حالت نماز میں آنکھوں کو کھلی رکھنے کا حکم حدیث میں موجود ہے تاکہ نمازی حالت نماز میں ان جگہوں کو دیکھے جن جگہوں کو دیکھنے کا اور جن جگہوں پر نظر رکھنے کا حکم حدیث میں موجود ہے. جیسے حالت قیام میں ہو تو سجدہ گاہ کی طرف نظر ہونی چاہیے، حالت قعدہ میں ہو تو اپنے گود کی طرف نظر ہونی چاہیے، وغیرہ وغیرہ. لیکن اگر آنکھیں کھلی رکھنے سے توجہ ہٹ جاتی ہے تو ایسی صورت میں آنکھوں کو بند کر لینے میں وہ کراہت ختم ہو جاتی ہے، اس سے کوئی حرج لازم نہیں آتا ہے اور نماز بلا کراہت درست ہوتی ہے. بلکہ بعض فقہاء کرام نے تو یہ بھی کہا ہے کہ آنکھیں بند کرنے سے اگر خضوع و خشوع پیدا ہو تو بند کر لینا چاہیے. لہذا وہ لوگ جو آنکھوں کو بند کرنا مطلقاً مکروہ کہتے ہیں وہ غلط ہیں. کتب فقہ کے اندر یہ مسئلہ موجود ہے بدائع الصنائع اور مجموع الانہر وغیرہ کے حوالے سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حرمت روح پیمبر یک نظر کن سوئے ماں.